वेलकम बैक नाज़रीन। नाज़रीन, आज बात करेंगे आशूरा मुहर्रम की, उस आशूरे की जो अपने साथ एक बहुत अहम पैगाम छोड़ गया है। मजालिस भी हुई, जुलूस भी निकले, लाखों लोगों ने अक़ीदत का इजहार भी किया, लेकिन सबसे नुमाया चीज़ क्या रही? अमन, बर्दाश्त और कौमी यकजहती। सवाल यह है कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र, उलमा, मशाइख, अवाम, रियासती इदारे और कानून नाफिज करने वाले तमाम इदारे एक ही मकसद के लिए यकजा नज़र आए। क्या ये सिर्फ एक कामयाब सिक्योरिटी प्लान था या इसके पीछे कौमी शऊर, मजहबी रवादारी और बाहिमी एहतराम का भी बड़ा किरदार था? आज हम बात करेंगे आशूरा मुहर्रम के पुरअमन इनेकाद ने पाकिस्तान को क्या पैगाम दिया। उलमा, अवाम, अफवाज पाकिस्तान, पुलिस और इंतज़ामिया ने अपनी अपनी जिम्मेदारियां किस तरह अदा की, और क्या इसी इत्तेहाद, तहम्मुल और कानून की पासदारी के जज्बे को हम अपनी कौमी ज़िंदगी का मुस्तक़िल हिस्सा बना सकते हैं? इन्हीं तमाम पहलुओं पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, हमें ज्वाइन किया है साहबजादा आलमगीर, जो कि इस्लामिक स्कॉलर हैं। साथ ही साथ हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर मुफ्ती करीम खान, जो कि चेयरमैन विफाकुल मदारिस अल रिज़विया वर्कर कौमी पैगाम अमन कमेटी। आप दोनों मेहमानों का बेहद शुक्रिया, आपके वक्त का शुक्रिया। सबसे पहले आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी साहबजादा आलमगीर साहब। आपसे ये जानना चाहूँगी कि आशूरा मुहर्रम इस मरतबा मजमूई तौर पर हमने देखा कि इंतहाई पुरअमन माहौल में गुजरा। आपके नज़दीक इस कामयाबी का सबसे बड़ा सबब क्या रहा? क्या हमारे जो उलमा हैं उनके खिताबात और अवाम ने अपने तर्ज अमल से ये साबित कर दिया है कि इख्तिलाफ राय के बावजूद इत्तेहाद और एहतराम के साथ आगे बढ़ा जा सकता है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन वाला आलिही वसाबिही वबारिक वसल्लम अलैहि। बहुत शुक्रिया आपका जी कि आपने इस खूबसूरत मौका पर इंतहाई खूबसूरत लम्हात के अंदर, जहाँ पे मुहर्रमुल हराम जिगर गोशाए बतूल ज़हरा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैह के लालों को खराज अकीदत पेश करने के लिए, यानी कि शहीद आज़म, वो हस्ती जिन्हें सरकार दो आलम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कांधों पे सवार किया, जिन्हें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैनी, हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन से हूँ। इस मरतबा वतन अजीज पाकिस्तान में खैबर से कराची तक और कराची से लेकर गिलगित बिस्तान तक हर तरफ अमन, मोहब्बत, रवादारी, और जहाँ उलमा इकराम, स्कॉलर हजरात, मुफ्तियान कराम ने मोहब्बत का, अमन का, इत्तेहाद का, यगानगत का, पीस का पैगाम दिया। मैं समझता हूँ रोज़े रोशन की तरह इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इस्लाम का वो पैगाम रोज़े रोशन की तरह आया है। आपने फरमाया हर घर में हर रोज इंसान पैदा हो रहे हैं, इंसानियत कहीं कहीं जन्म ले रही है। आज इंसानियत की मिसाल हमारे वतन अजीज पाकिस्तान में 10 मुहर्रमुल हराम को नजर आ रही है, उसकी नजीर नहीं मिलती। अब ताज पाकिस्तान एक पेज पे है, अल्हम्दुलिल्लाह, हुकूमत एक पेज पे है, उलमा एक पेज पे है, स्कॉलर एक पेज पे है, हमारे मुफ्तियान कराम एक पेज पे है, अवाम एक पेज पे है। इससे पता चलता है इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने जो करबला के मैदान में सब्र का दर्द दिया था, और जोश मलियाबाजी की इस बात पे कि इंसान को बेदार तो हो लेने दो, इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन, और कत्ले हुसैन असल में मर गए यजीद, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। करबला का मैदान जो आज से पीछे अगर चले जाए तो उसमें इमाम अली मकाम इमाम हुसैन का पैगाम क्या था? वहां डिक्टेटरशिप तो आती रहेगी, यानी कि बातिल कुव्वतें तो आती रहेंगी, लेकिन इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने हमेशा कहा कि हक के सामने डर जाओ, बन जाओ। आज वतन अजीज पाकिस्तान में जो हमें अमन का, मोहब्बत का, इत्तेहाद का पैगाम मिल रहा है, और 10 मुहर्रमुल हराम में अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान के अंदर जहाँ रवादारी, अमन के साथ, और फिर बिलखुसूस जो मीडिया ने किरदार अदा किया है, वो काबिल सताइश है। ठीक, मुफ्ती साहब, कौमी पैगाम अमन कमेटी गुज़िश्ता कई बरसों से हम देख रहे हैं कि बैनुल मसालिक हम-आहंगी पर काम कर रही है। इस साल आपकी नज़र में आप क्या समझते हैं कि कौन से अमली इक़दाम सबसे ज़्यादा मौसर साबित हुए, जिन्होंने इस पुरअमन माहौल को यकीनी बनाया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मौला यस्सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि हम चैनल 5 के ज़रिए से ये अमन का पैगाम, मोहब्बत का पैगाम, रवादारी का पैगाम, भाईचारे का पैगाम, इसको आवाम तक
عوام مسلمانوں تک، اہل پاکستان تک پہنچا رہے ہیں، اور اس وقت ہم شکر ادا کر رہے ہیں رب تعالیٰ کا، جس کا فرمان ہے لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، کہ اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا۔ لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ۔ مولا صلی وسلم دائما ابدا۔ میں سب سے پہلے پوری قوم کو، علماء کو، عوام کو اور ریاستی اداروں کو، خاص طور پر ہمارے سلامتی کے ادارے، پولیس، صوبائی اور وفاقی حکومتیں اور انتظامیہ، اور خاص طور پر افواج پاکستان کے جتنے ادارے ہیں، جنہوں نے ایک مکمل کوارڈینیشن کے ساتھ ایک مربوط اور منظم نظام کے تحت اس دفعہ محرم الحرام کو امن کا گہوارہ بنایا ہے۔ امید ہے یہ فضا پورا سال ہی باقی رہے گی۔ میں صرف ایک دو بات عرض کرنا چاہتا ہوں۔ یہ بڑا اہم تھا یہ محرم الحرام ہمارے لیے، سب کے لیے، کیونکہ ایک سال پہلے جو ہندوستان کو شکست ہوئی، ذلت ہوئی، اسرائیل کو ذلت ہوئی، اس کے حواریوں کو ذلت ہوئی، تو مارکہ حق بنیان و مرصوص کے بعد جس طرح فتنۃ الہندوستان کی، فتنۃ الخوارج کی یہ کارروائیاں چل رہی تھی، تو اس دفعہ یہ خدشہ تھا شاید یہ پھر کوئی دہشت گردی کی کوشش نہ کریں۔ لیکن یہ جو قومی پیغام امن کمیٹی ہے، اس نے پچھلے 6 مہینے جو محنت کی ہے، یہ ہر صوبے میں پہنچے ہیں، ہر ڈویژن میں پہنچے ہیں، اور یہ سارے ضلع سطح پر اور تحصیل سطح پر پہنچ کر یہ حج مبارک کے فوراً بعد ہی کوششیں شروع ہو گئی تھیں۔ تو میں ایک دفعہ پھر تمام علماء کو بھی، ذاکرین کو بھی، واعظین کو بھی، اور خاص طور پر میڈیا کو اور عام لوگوں کو بھی میں سلام عقیدت پیش کرتا ہوں اور تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ملک پاکستان کے جس کا اصل محرم الحرام کا پیغام جو سیدنا امام حسین کا پیغام ہے، امن، رواداری، برداشت اور ہم آہنگی اور دوسروں کو برداشت کرنا، یہ کربلا کا بھی پیغام ہے، اسلام کا بھی پیغام ہے، امام حسین علیہ السلام کا بھی پیغام ہے۔ تو میرا خیال ہے یہ پاکستان ہمارے پاس اس وقت وہی صورتحال اس کے ساتھ موجود ہے جو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھی، کہ ایک طرف یہ امن کا دائی بن قربرا ہے، اور دوسری طرف جتنی یزیدی اور کفر کی قوتیں ہیں وہ اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ تو بہرحال پوری قوم اس کی مبارکباد کی مستحق ہے، اور یہ جو قومی پیغام امن کمیٹی ہے، اس کو 6 مہینے ہی ہوا ہے قیام ہوا ہے۔ تو اس دفعہ ہم نے مدارس کے طور پر بھی اس میں تقریباً 22,000 مدارس کے نمائندے بھی اس میں شامل ہیں، بڑے بڑے علماء اکرام۔ خود ہمارا وفاق المدارس رضویہ جو ہے، اس نے 5,000 مدارس میں اپنے یہ پیغام امن امام حسین کا جو پیغام ہے وہ پہنچایا ہے۔ اور میرا خیال یہ ہے کہ یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ علمی شعور بھی بلند ہوا ہے، آگہی بھی بلند ہوئی ہے، اور قوم کو اس کا بالکل صحیح ادراک ہوا ہے کہ اگر ہم نے باقی دنیا کا مقابلہ کرنا ہے تو سب سے پہلے پاکستان کو امن کا گہوارہ بنانا ہے۔ بالکل بالکل صحیح بات کر رہے ہیں عالمگیر صاحب۔ ہم اکثر کہتے ہیں کہ واقعہ کربلا جو ہے وہ صرف ایک تاریخی واقعہ نہیں ہے بلکہ ایک دائمی پیغام ہے۔ فلسفہ حسین علیہ السلام کی اگر ہم بات کریں تو ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ حق کا ساتھ دیا جائے، ظلم کے سامنے جو ہے وہ سر نہ جھکایا جائے، اور انسانیت، انصاف اور سچائی کے لیے قربانی دی جائے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آج کے پاکستان میں آپ کے خیال میں اس پیغام کو عملی زندگی میں جو ہے وہ کیسے اپنایا جا سکتا ہے؟ کیونکہ obviously یہ جو تعلیمات ہیں یہ صرف اس لیے نہیں ہے کہ صرف یہ جو محرم کا ایام ہوتے ہیں تو اس کے اندر ہم سے مجالس کے اندر اس کا ذکر کریں، لیکن جب عملی زندگی کی بات آئے تو ان تمام تعلیمات کو ہم یکسر جو ہے اگنور کر دیتے ہیں۔ دیکھیے، سرکار دو عالم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو تعلیمات ہے وہ روز روشن کی طرح آیا ہے۔ جگر گوش رسول، نواسہ رسول، شہید اعظم امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کی ذات کو دیکھ لیں، حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی ذات کو دیکھ لیں، امن کے سب سے بڑے دائی امام حسن مجتبیٰ کو دیکھ لیں، تو انہوں نے کائنات کے اندر امن کا پیغام دیا، محبت کا پیغام دیا، بھائی چارے کا پیغام دیا، دو قوموں میں صلح کروائی۔ اس سے نظیر تاریخ میں ایسی نظیر آپ کو کہیں نہیں ملے گی۔ اور پھر میں آپ کو آج اس محرم الحرام کے ان ایام کے اندر انتہائی تاریخی پس منظر کی طرف لے کے جانا چاہتا ہوں۔ دیکھیے، جہاں ہمارے ملک کے اندر
اس خوبصورت انداز کے ساتھ، پیس کے ساتھ، ٹالرنس کے ساتھ، علماء کرام، مفتیان کرام، اسکالر حضرات، ذاکرین، واعظین، جہاں سے محبت بانٹی جا رہی ہے، نفرتوں کے بتوں کو پاش پاش کیا جا رہا ہے اور محبتوں کی دیپ کو جلایا جا رہا ہے، یہ تو امام علی مقام کا پیغام تھا، یہی تو امام علی مقام امام حسین درس کربلا ہے۔ اور درس کربلا کیا تھی؟ کہ کفر کے سامنے ڈٹ جانا۔ آج جس طرح ہماری افواج نے غیروں کو سامنے جس انداز کے ساتھ افواج پاکستان نے جو کردار ادا کیا ہے دشمن کے سامنے، وہ آپ کے سامنے آپ کو معلوم ہے، میڈیا کو زیادہ معلوم ہے، اور ہمارے اسکالر حضرات، مفتیان کرام، دیکھیے کربلا کا واقعہ کیا ہے، تاریخی پس منظر ہے امام علی مقام امام حسین کہ اس وقت کے جو آپ نے انیشیٹو لیے تھے۔ دیکھیے یہ بیمار کربلا حضرت امام زین العابدین کا قافلہ لٹا پٹا مدینے کے قریب آیا اور پڑاؤ اس نے کیا، تو وہ شمر جو تھا اس نے کچھ گستاخی کی تھی یزید کے دربار میں، تو وہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے پہنچے اور یہ امام کے قافلے میں شامل ہو گیا۔ امام علی مقام امام حسین کو جو قافلہ تھا، امام زین العابدین جس کو لیڈ کر رہے تھے، تو 3 دن کھایا، 3 دن پیا، قبلہ مفتی صاحب تشریف فرما ہے، 3 دن کھانے کے بعد، پینے کے بعد، تائب دینے کے بعد جانے لگا، تو امام علی مقام امام حسین کے وہ لخت جگر، وہ لال۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ صاحبزادہ عالمگیر صاحب آپ کا، ڈاکٹر مفتی کریم خان آپ کا، آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ۔ ناظرین، یہاں میرا پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، مجھے دیجیے اجازت، اپنا رکھیے گا بہت خیال، اللہ حافظ۔